ने ये इंकशाफ किया है कि कोई पुलिस की फायरिंग से नहीं मारा गया, ये अंदर ही गाड़ी में उनको मारा गया है या क्लोज रेंज से मारा गया है। और वो जो दो पाकिस्तानी हैं, खुर्रम और वकार, एक तरह से उनकी तरफ उंगलियां उठा रहे हैं। वो ये भी कह रहे हैं कि अरशद शरीफ को जबरदस्ती यहाँ से भेजा गया। वो ये भी कह रहे हैं, और एक तरह से जो पीटीआई का मौकिफ है, कि जो शिरीन मजारी ने और दूसरे लोगों ने कहा था और इमरान ने भी कहा था कि यूएई की हुकूमत पर दबाव था कि इनको यहाँ से निकालें, उसकी भी तरदीद की है। वो कहते नहीं, उन पर कोई दबाव नहीं था। और वो ये कह रहे हैं कि जी ये पता किया जाए कि कीनिया किसने भेजा था उनको। और साथ ही ये भी आखिरी जो अहम बात है वो ये कि उनको लॉन्ग मार्च में सिर्फ जनाजे और खून नजर आ रहा है। एक तरह से उन्होंने खुद अपनी जमात का जो लॉन्ग मार्च है उसके टायरों में से हवा निकालने की कोशिश की है। तो अब पीटीआई का रद्द अमल अभी देखेंगे कि वो क्या होता है। लेकिन इन तमाम अब तक की जो खबरें आई हैं इस केस के हवाले से, जो मैंने आपको एक खुलासा पेश किया, ज़ैकम खान इस पर कोई तबसरा करेंगे? जी, बिल्कुल। आप देखिए, एक तो ये है कि इस तरीके से टू जंप द गन और साज़िशी थ्योरियाँ बनाकर पेश करना और इतने यकीन के साथ आप देखें, फैसल वाडा साहब ने तो एक फ़ैसला भी सुना दिया। जो कुछ वो कह रहे हैं, ज़ाहिर है उन्होंने कहीं से कहा है, सुना है। कोई उनके पास खबरें ही आई हैं ना, जो तफ़्तीश तो नहीं पहुँची उनके पास। लेकिन उन्होंने बाकायदा एक उसका वर्डिक्ट भी दे दिया है, साज़िश भी ढूँढ ली है, पाकिस्तान के अंदर से साज़िश भी हो गई। तो मेरे ख़्याल में बहुत ही एक गैर ज़िम्मेदाराना रवैया है। अगर उनको मालूम है, तो फिर उन्हें ये नहीं कहना चाहिए कि मैंने वीडियो बनाकर रख दी है और वो वीडियो किसी वक़्त आ जाएगी। उनकी ज़िम्मेदारी है, ही शुड वॉक इनटू अ पुलिस स्टेशन और पुलिस स्टेशन में जाके वो जाकर एफआईआर दर्ज कराएँ, वो रिपोर्ट करें। पुलिस की ज़िम्मेदारी है कि वो एफआईआर दर्ज करे, अगर उनको इतनी मालूमात हैं तो। अदरवाइज़ उन्हें थोड़ा वेट करना चाहिए था। कम से कम कुछ इन्वेस्टिगेशन पोस्टमार्टम वहाँ पर भी हुआ है केन्या में। पाकिस्तान में आज पोस्टमार्टम हुआ है, लेकिन पोस्टमार्टम की रिपोर्ट अभी तक नहीं आई। पोस्टमार्टम से ये अंदाज़ा होगा कि गोली जो लगी वो किस कैलिबर की थी, किस रेंज से लगी, इन चीज़ों का तो पोस्टमार्टम से अंदाज़ा हो जाएगा। और क्या जिस कैलिबर की गोली लगी, उस तरह की बंदूक, उस तरह का असला कीनिया की पुलिस इस्तेमाल करती है या नहीं करती, ये भी बिल्कुल वाज़ेह हो जाएगा। अगर क्लोज़ रेंज से मारी गई और गाड़ी के अंदर गोली मारी गई, तो क्या कीनिया की पुलिस को कुत्ते ने काटा है कि वो खुद तस्लीम कर रही है कि गोलियां हमसे लगी? अगरचे वो जान बचाने के लिए अपने बहाने भी ढूंढ रही है और कहानियां भी बना रही है कि हम पर भी फायरिंग हुई अंदर से, ये अपने बयान भी बदल रही है। तो वो क्यों कह रही है कि हमने फिर फायरिंग की? तो वो कह सकते थे कि पाकिस्तानियों का अंदरूनी मामला था, अंदर से हुई, या अंदर से फायरिंग हुई तो फिर हमने जो है उस पर शूट किया उसके बाद। यानी मजीद इस मामले को वाडा साहब उलझा रहे हैं, अपने लीडर की तरह गैर जिम्मेदारी का सबूत दे रहे हैं, लोगों को इश्तियाल में ला रहे हैं। ये सियासतदानों का काम नहीं है। लोगों को इस वक्त इश्तियाल नहीं दिलाना चाहिए, उनको तहकीक पर पूरी तवज्जो देनी चाहिए। जो कुछ उनके पास इंफॉर्मेशन मौजूद है, पाकिस्तान में भी कमीशन बनने वाला है, उस कमीशन के सामने रखें। उस वक्त वो पब्लिक भी हो जाएगा, क्योंकि अदालत में तो जो केस चलेगा, जो इंक्वायरी होगी, वो होपफुली पब्लिक ही होगी। और वो देखें कि पुलिस की जो इन्वेस्टिगेशन है, ये जो बातें कर रहे हैं इस वक्त, ये तो प्योरली पुलिस के इन्वेस्टिगेशन के लेवल की है और सही। पोस्टमार्टम के लेवल की है। ये उनके पास इंफॉर्मेशन कहाँ से आ गई? और एक और बात जो आपने फरमाई कि आईएसआई ने अपने आप को अलग किया, मैं हम्म, समझता हूँ बहुत अच्छा किया। सिर्फ इस केस की बात नहीं है। देखिए, आईएसआई पाकिस्तान की प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी है। उनका काम इंटेलिजेंस करना और काउंटर इंटेलिजेंस करना है। उसका काम पुलिसिंग करना नहीं है, उसका काम क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन नहीं है। वो तमाम चीज़ें पुलिसिंग के डोमेन में आती हैं। उनको ऐसे मामले में घसीटना ही नहीं चाहिए, खामखा में ही नहीं चाहिए। खामखा में एक ऐसा इदारा जो फौज का हिस्सा नहीं है, लेकिन उसको फौज से मुंसलिक समझा जाता है या फौज से मुंसलिक हो गई है, उनको खुद भी एहतियात करना चाहिए कि इस तरह के सिविलियन डोमेन में ना आए, और हुकूमत को भी एहतियात करनी चाहिए कि उसमें ना लाए। तो नवाज शरीफ का केस हमारे सामने है, जिसमें जो इंक्वायरी बनी थी कमेटी इन्वेस्टिगेशन का, उसमें आईएसआई को शामिल किया गया था।
اس سے کچھ نیک نامی نہیں ملی. تو آئی تھنک ان کو اوائڈ کرنا تھا. یہ دس از گڈ ڈیسیژن جن کو پاکستان نے بھیجا. وہ قابل آفیسر ہیں میرے خیال میں, دونوں پولیس سروس آف پاکستان سے تعلق رکھتے ہیں. ایک تو یقینی طور پر ہے, پھر ایک کا جو پاکستان کی سویلین انٹیلیجنس ہے اس سے بھی تعلق ہے, اور غالباً ان کا بیک گراؤنڈ بھی پولیس کا ہے. دیر اپروپریٹ پیپل یہ مطالبہ کر سکتے ہیں کہ فلاں افسر کو بھیجیں, بہتر افسر کو بھیجا جا سکتا ہے. لیکن آئی ایس آئی اپنے آپ کو اس سے الگ ہی رکھے تو اچھا ہے, اور خاص طور پہ اس صورت میں جب کہ اس طرح کی غیر ذمہ دارانہ بیان بازی بھی ہو رہی ہے جو ان کو مشکل میں ڈال رہی ہے. صحیح. کامران, مجھے دہرانے کی ضرورت تو نہیں ہے جو اب تک کا خلاصہ ہے, اور آپ نے زیغم خان کی بھی بات سنی, تو یہ جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹس ہیں اس پر کچھ کہیں گے؟ جی بالکل. آئی تھنک جو ایک تو آئی ایس آئی نے اپنے آپ کو اس سے علیحدہ کیا, اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کیونکہ ان کے جانے سے پہلے ہی یہ الزام لگنا شروع ہو گئے تھے کہ یہ شاید وہاں پر شواہد مٹانے جا رہے ہیں. تو ظاہر ہے کہ جب یہ والی پرسیپشن ہو خاص کر پی ٹی آئی کے اندر, تو یہ میرے خیال میں ان کا مناسب فیصلہ ہے کہ اپنے آپ کو انہوں نے الگ کیا ہے, کہ بجائے اس کے کہ ان پر الزام لگتے کہ انہوں نے شاید کوئی باعث قسم کی انکوائری کی ہے. باقی جو پریس کانفرنس اس وقت فیصل وارڈا صاحب کی چل رہی ہے, ظاہر ہے میں سن تو نہیں سکتا, لیکن جو ٹکرز ٹی وی پر چل رہے ہیں, تو وہ بڑی ایک تو انہوں نے جیسے زیغم صاحب کہہ رہے تھے, ایک تو انہوں نے فیصلہ سنا بھی دیا ہے. انہوں نے کہہ دیا کہ یہ تو حادثہ نہیں ہے, یہ باقاعدہ ایک پلاننگ کے تحت اور سازش کے تحت ارشد شریف کو قتل کیا گیا ہے, اور سازش وہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں ہوئی ہے. جو دلچسپ بات کر رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ سازشی عناصر نے ارشد شریف کو مجبور کیا, ان کو دھمکیاں دیں اور ان کو مجبور کیا کہ وہ ملک چھوڑ کے چلے جائیں. اب یہ بڑی دلچسپ بات ہے, یہ اپنے لیڈر عمران خان صاحب کو کنٹرڈکٹ کر رہے ہیں, کیونکہ عمران خان صاحب نے کل ہی, اگر آپ کو یاد پڑتا ہو, تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ ان کے پاس جو مصدقہ اطلاع تھی, اور انہوں نے عمران خان نے کہا کہ ارشد شریف کو مجبور کیا کہ آپ پاکستان سے چلے جاؤ. اب یہاں آپ میوٹ ہو گئے ہیں, اگر آپ نے آپ کو ان میوٹ کر لیجیے. جی جی جی, آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی جی آ رہی. تو بنیادی طور پر یہاں پر جو فیصل وارڈا ہیں وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ پھر عمران خان صاحب نے ان کو مجبور کیا تھا, تو کیا عمران خان صاحب سازش کا حصہ تھے؟ اس پر وضاحت آنا میرے خیال میں ضروری ہے. اور دوسرا ایک اور جو دلچسپ وہ بات کر رہے ہیں, اب اتنی بڑی ظاہر ارشد شریف صاحب اس دنیا میں نہیں رہے, اللہ تعالیٰ جنت نصیب کرے, وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ارشد شریف صاحب کا اسٹیبلشمنٹ سے بھی رابطہ تھا, اور اب اس طرح کی وہ باتیں کر رہے ہیں. اور باقی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اب آپ دیکھیں گے کہ جو ارشد شریف کے زیر استعمال ٹیلی فون تھا, لیپ ٹاپ تھا, باقی تمام جو چیزیں تھیں, وہ کبھی بھی جو ہیں وہ آپ کو ریکور نہیں ہوں گی. تو یہ عجیب قسم کے وہ بیان, اور ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر انہوں نے ایک ویڈیو بھی ریکارڈ کروا دی جس میں انہوں نے باقاعدہ طور پر جو لوگ مبینہ طور پر ملوث ہیں ان کے نام بھی لے دیے ہیں, اور اگر ان کو کچھ ہوگا تو وہ ان لوگوں کو بھی کانسیکوینسز برداشت کرنے پڑیں گے. تو لگتا یہ ہے کہ ٹھیک ہے, ان کے جذبات اور چیزیں اپنی جگہ پہ. I have to say with regret کہ پی ٹی آئی کہیں نہ کہیں ارشد شریف صاحب کی جو ہلاکت ہے, جو ایک افسوسناک یہ واقعہ ہے, میرے بھی دوست تھے, اس کو کہیں نہ کہیں سیاسی طور پر ایکسپلائٹ کر رہی ہے. ابھی تک ان کا جنازہ بھی نہیں ہوا, اور یہ بہت افسوسناک پہلو ہے اس سارے سلسلے کا. اچھا, بات یہ ہے کہ یہ کچھ عجیب قسم کی باتیں وافڈا نے کی ہیں. مثال کے طور پر اس نے یہ بھی کہا ہے وافڈا نے کہ جی میرے پاس تفصیلات ہیں کہ اس کو کس نے قتل کیا ہے اور کیوں کیا ہے, اور میں صرف آئی ایس آئی اور ایم آئی کو یہ بات بتاؤں گا یا عمران خان کو بتاؤں گا. اس کا کیا مطلب ہے؟ اور یہ جو انہوں نے کہا ہے کہ لانگ مارچ کے نتیجے میں خون ہوگا اور جنازے ہوں گے, وہ کیا بات کر رہے ہیں آپ کے خیال میں زیغم خان؟ اور پھر کامران آپ پہ میں اینڈ کروں گا. دیکھیے, فیصل وارڈا صاحب کی تشریح جو ہے وہ بہت ہی مشکل کام ہے. ہمیں معلوم ہے کہ وہ ایک طرف تو ابھی تک کم از کم فیورٹ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے بھی اور بیوروکریسی کے بھی, اور دوسری طرف عمران خان صاحب کے بھی وہ بہت قریب رہے ہیں, اور اس وقت وہ بہت مشکل ایک سچویشن میں ہیں کہ دو کشتیوں میں سوار ہیں اور دونوں کی سواری کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جس وقت عمران خان صاحب اسٹیبلشمنٹ پر حملہ آور ہیں.
مجھے تو بالکل یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی جو بتا رہے ہیں. میں تو خود آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ تھوڑا آپ اس پر روشنی ڈالیں. میں روشنی ڈالتا ہوں, میں کامران کا موقف لے لوں. اچھا, یہ بڑی ایک کنٹراڈکٹری قسم کی بات کر رہے ہیں. اب یہ وہ ایک طرف جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو پتا ہے کہ کس نے ان کو قتل کیا, اور وہ ایم آئی اور آئی ایس آئی کو تفصیلات دیں گے, تو ان کو کس نے روکا ہے بجائے پریس کانفرنس کرنے کے یہاں پہ؟ تو بہتر تھا کہ پہلے وہ تفصیلات ان کو فراہم کرتے. اور دوسرا ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ارشد شریف صاحب کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات تھے, وہ واپس بھی آنا چاہتے تھے. تو یہ بھی اب بات سمجھ سے بالا تر ہے کہ ایکچولی وہ کہنا کیا چاہ رہے ہیں. حالانکہ عمران خان صاحب کا آن دی ادر ہینڈ موقف دیکھیں تو وہ کہیں نہ کہیں انڈائریکٹلی, اگر آپ دیکھیں, اور کہیں ڈائریکٹلی بھی وہ تو الزام جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو دے رہے ہیں. لیکن یہاں پر یہ تھوڑی سی مختلف بات کر رہے ہیں, اور آپ زیغم صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ یہ دو کشتیوں کے سوار ہیں. ایک طرف عمران خان صاحب کا بیانی ہے, دوسری طرف ظاہر ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کے قریب بھی سمجھ جاتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ وہ ایک ٹی وی شو میں کاشف عباسی کے وہ پورا بک لے کے آ گئے تھے. تو ایسے میں ان کی بات کو ٹو بی ویری آنےسٹ زیادہ سیریس بھی نہیں لیتا. ماضی میں بھی یہ بڑے عجیب و غریب قسم کے دعوے کرتے رہے ہیں, اور بعد میں آپ کو پتا چلا کہ ان دعووں میں کچھ بھی نہیں تھا. اور ابھی بھی مجھے لگتا ہے کہ شاید جتنا انہوں نے ہائپ کریٹ کیا پریس کانفرنس کرنے سے پہلے کہ جی میں کوئی پتہ نہیں ایسی دھماکہ خیز اور اس طرح کی بات کروں گا, اور ابھی تک سوائے لیفٹ رائٹ ادھر ادھر باتیں کرنے کے ایکچوئل انہوں نے بات کی نہیں ہے. میرا یہ خیال تھا کہ شاید کوئی بہت بڑی ہمت کرنے والے ہیں, ڈائریکٹ پن پوائنٹ وہ نام لے دیں گے جو ان کے خیال میں اس ساری سازش کے پیچھے ملوث ہے. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایم آئی اور آئی ایس آئی کو بتائیں گے, تو پھر پریس کانفرنس کیوں کر رہے ہیں, وہاں پہ جا کے بتائیں انہیں. اور یہ تو بلکہ اگر واقعی ان کے پاس کوئی ایسی انفارمیشن ہے, ہم خود بھی چاہتے ہیں, ارشد شریف صاحب میرے بھی دوست تھے, بہت سو کے وہ دوست تھے, اور باقی دنیا پوری پاکستان کی عوام جو ہے وہ چاہتی ہے کہ یہ منطقی انجام تک پہنچے. اگر ان کے پاس وہ خود بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ شروع سے لے کے آخر تک جب وہ پاکستان سے گئے اور جب ان کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا افسوسناک, ان سے وہ رابطے میں تھے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اپنے فون کا فورینسک جو ہے وہ کرانے کے لیے تیار ہے. تو بہتر ہے کہ پھر اگر ادھر پریس کانفرنس میں ان لوگوں کا نام نہیں لے سکتے, اس سازش کو بے نقاب نہیں کر سکتے, تو پھر ایم آئی اور آئی ایس آئی کو فوراً اس پریس کانفرنس ختم ہونے کے بعد جا کے بتائیں, اور پھر باقی وہ ہمیں بھی انفارمیشن پتہ چلے کہ کون ہے اس سارے معاملے کے پیچھے, تاکہ ساری یہ جو اسپیکولیشن ہے یہ ختم ہو. وہ یہ بھی فرما رہے ہیں کہ عمران خان کو حقائق کا پتہ نہیں ہے, اور وہ غالباً یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ اگر پوچھیں گے تو میں ان کو بتاؤں گا. لیکن میں اس پہ مختصر تبصرہ, کیونکہ زیغم خان کی فرمائش ہے تو میں ایک مختصر تبصرہ کر دیتا ہوں. آج فیصل وابڈا لوگوں کو جنازوں سے اور لاشوں سے اور خون سے ڈرا رہے ہیں. یہ وہی فیصل وابڈا صاحب ہیں جو ٹی وی شوز پہ بیٹھ کے اور پارلیمنٹ میں بھی, اگر مجھے میرا حافظہ میری مدد کرتا ہے, یہ کہتے رہے ہیں کہ پاکستان کا مسئلہ یہ ہے کہ جی 5000 لاشیں گرا دی جائیں تو پاکستان کے مسائل حل ہو جائیں گے. تو مجھے نہیں پتا کہ اس وقت فیصل وابڈا ٹھیک کہہ رہے تھے یا آج ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن جو بات یقینی ہے وہ یہ ہے کہ اس پریس کانفرنس کے ختم ہوتے ہوئے ظاہر ہے میں آپ سے گفتگو کرتے ہوئے سوشل میڈیا تو نہیں دیکھ سکتا کہ وہاں پر کیا اس کا رد عمل آیا ہے, لیکن میری پیش گوئی یہ ہے کہ بہت ساری گالیوں کے جو فلڈ گیٹس ہیں ان کی اپنی جماعت کی طرف سے کھل جائیں گے فیصل وابڈا کے خلاف. اور میرے خیال میں یہ فیصل وابڈا کی ایک الوداعی پریس کانفرنس میں کہوں گا پی ٹی آئی کے حوالے سے جو باتیں انہوں نے کی ہیں. میرا نہیں خیال ہے کہ جو عمران خان کا ہارڈ کور جو فالوور ہے, اور جو لوگ عمران خان کو کہتے ہیں کہ وہ اگر دن کہے تو ہم سب کہیں دن ہے, وہ کہے رات ہے تو ہم سب کہیں رات ہے, وہ ان باتوں پر کسی طور پر بھی اعتبار کریں گے. مجھے نہیں پتا کہ زیغم خان میں آپ کی جو چوبتے ہوئے جو سوالات ہیں ان کی کوئی تشفی کر پایا ہوں یا نہیں, لیکن میرا مختصر تبصرہ یہی ہے, اگر آپ مزید کچھ کہنا چاہیں.
नहीं, मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ। देखिए, इससे जो लग रहा है कि इमरान खान का जो बयान है, इट हैज़ बिकम टू मच फॉर हिम। वो जो बैलेंस कायम करते रहे थे, उसका अभी वजन नहीं तक उठा जिस सकते। बैलेंस को चला रहे थे, अब मेरा ख्याल है वो बैलेंस उनके लिए कायम रखना बहुत मुश्किल हो गया है। जिस तरह इमरान खान साहब ने इतने संगीन इल्ज़ामात इतने डायरेक्ट अंदाज में लगाने शुरू कर दिए हैं, तो हाँ। वो उन्होंने शायद एक फैसला कर दिया है कि एक किश्ती से टांग निकाल कर दोनों टांगें अब एक किश्ती में रखी जाएं, अब बल्कि महफूज जहाज की तरफ मुंतकिल हुआ जाए, बजाय इसके कि एक डांवाडोल कश्ती जो है उसमें आप रहें। और बिल्कुल मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ कि उनके साथियों को तो पता नहीं क्या इमरान खान साहब इस बात पे माफ़ करेंगे उनको कि ऐन इस वक्त में जब वो अपने बयानिए के अरूज पर हैं, उनके एक करीबी साथी एक ऐसे अहम तरीन इल्ज़ाम पर और इल्ज़ामात पर उनको कंट्राडिक्ट करें। आई थिंक आई एग्री विद यू। आखिरी जुमला अगर आप कहना चाहें कामरान तो जरूर कहिए, वरना हम इजाजत लेंगे। आई थिंक बिल्कुल ये जो आप कह रहे हैं कि मुझे तो डेफिनेटली जो पीटीआई के जो इसके बाद जो सपोर्टर्स हैं उनसे तो डेफिनेटली काफी छितरौल होने वाली है फैसल वोडा की। लेकिन इससे एक चीज ये भी रिफ्लेक्ट होता है, और ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है, कि इमरान खान साहब के लेफ्ट राइट लोग जो हैं वो इमरान खान के लॉयल नहीं है, वो किसी और के लॉयल है। और ये खदशा और ये लोग बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि इमरान खान साहब अगर एस्टेब्लिशमेंट पर जितना अटैक तेज करेंगे तो आज फैसल वाउडा हैं और भी बहुत से लोग हैं जो इमरान खान के ही बयानिए की जो है ना इस तरह पब्लिकली आके हवा निकालेंगे। अब जब प्रेस कॉन्फ्रेंस ये खत्म हो गई है, तो अब इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद मुझे जो समझ आया है वो यही है कि उन्होंने इमरान खान साहब जो 2 रोज से इदारों पर जो इल्जाम लगा रहे हैं, बेसिकली मैं अगर मेरे वर्ड्स हार्श नहीं है तो इमरान खान साहब के बयानिए को, इमरान खान साहब का जो भी दावा था उसको फैसल वाउडा उनकी अपनी पार्टी के एक रुकन ने इमरान खान साहब को यहाँ पर झूठा साबित करने की कोशिश की है। तो पुट इट ब्लंटली, बेसिकली उन्होंने यहाँ पे ये बताने की कोशिश की है कि अरशद शरीफ साहब को एस्टैब्लिशमेंट के साथ भी बहुत जबरदस्त ताल्लुकात थे। अरशद शरीफ साहब जो हैं वो पाकिस्तान में बिल्कुल महफूज थे। अरशद शरीफ साहब को जो पाकिस्तान से भेजा गया डरा धमका के, उनका ब्रेन वॉश किया गया, उनको साजिशी अनासिर ने यहाँ से भेजा। हालांकि इमरान खान साहब खुद एडमिट कर चुके हैं कि उनके कहने पर वो पाकिस्तान से गए थे। तो जब फैसले की घड़ी आई है तो क्लियरली लगता ये है कि जो फैसल वाउडा साहब ने जो उनके असली वाली वारिस हैं उन्हीं का साथ देने का फैसला किया है, बजाय इसके कि वो इमरान खान साहब का देते। थैंक यू। मैं भी लगी साहब, जी जी फरमाइए। बस मैं एक शेर इफ्तिखार आरिफ साहब का पढ़ दूं इख्तितामिया के तौर पर, फिर आप इख्तितामी के लिए हमारी बात कहिएगा कि मैंने एक और भी महफिल में इन्हें देखा है, मैंने एक और भी महफिल में इन्हें देखा है, ये जो तेरे नजर आते हैं ये सब तेरे नहीं। वाह। मैं ये कहूँगा कि ये जो फैसल वावडा ने किया है, कहा है, उसका एक स्नोबॉल इफेक्ट होगा और इमरान खान के इस खुदकुश बयानिए का वजन पीटीआई के बहुत सारे जो कायदीन हैं वो उठा नहीं पाएंगे। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।